مریض پہ تیجا گھنٹہ ایک ڈاکٹر کہنی ایمرجنسی وارڈ جے کوئی 24 گھنٹہ ڈیوٹی ہے ایک مریض کنی بار پہ ون جی بکری اندر کی پیو حاضری لے رہے ہیں ایک بس ادھ گھنٹہ تے ایمرجنسی روم لکھے پے مفت تے کھائی پیتی پے ایمرجنسی لکھے پے کیڑے رہی مو تے کتا ہوں بار پہ ون صاحب کے مریض والے تو کوئی ڈاکٹر کہنے بہو سینئر میڈیکل مریض والے تے پھر سے بدوں کوئی بندہ کرے سارا ہسپتال خالی ہے صاحب بار پہ ون ٹھیک ہے نہیں چل جانا تے بالکل مریض والے پھر سے بدوں پہ ایک ہی کوئی نہیں تو چوکیدار ہی کوئی کہیں پانی بواری مارن والا ہسپتال بنے کھانے سہولت ہے غریبیں واسطے غریب اتھا چھو دے تڑپ دے پین کوئی سہولت کہنی کیا ہے بوٹاں خالی لگے پین بندہ ایک کہ نہیں تھا بار بیوان ہے سرپ ہوں تنخواہیں گھن تو 24 گھنٹہ ایک ڈاکٹر ہی موجود کہ نہیں تھا